مصطفیٰ ذات یکتا آپ مصطفیٰ ذات یکتا آپ مصطفیٰ ذات یکتا جس کو یک بنایا آپ ہیں یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں آپ جیسا اپنی ہر خوبی میں تنہا اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں اس نے یوسف اس دم عیسیٰ دم عیسیٰ ید بیضادار آچا خوبا آچے خوبا ہمدارا تو تنہا داری اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں آپ کی رویت دیدار خدا آپ کی رویت دیدار خدا جلوہ گاہ ہے حق تعالی آپ ہیں جلوہ حق تعالی آپ ہیں جلوہ گاہ ہے حق آپ کو رب نے کیا اپنا غدیب کیا مطلب مطلب یہ ہے اس ساری خلقت کا خلاصہ آپ ہے ساری خلقت کا بنائے دو جہاں آپ کی خاطر بنائے دو جہاں زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چونین و چونا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے بنائے اور اپنی خاطر جو بنایا آپ ہیں اپنی خاطر جو بنایا آپ ہیں اپنی خاطر جو بنایا آپ ہیں آپ سے خود آپ کا سائل گمان آپ سے خود آپ کا سائل ہوں میں جانے جان میری تمنا آپ ہیں جانے جان میری تمنا آپ ہیں آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی
آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی قبر میں پہنچا تو دیکھا ہے قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے بر درد آمد گدا بحر سوال بر درد آمد گدا بحر سوال ہو بھلا اختر کا داتا اب ہے ہو بھلا اختر